الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما من شيء يقربكم من الجنة ويباعدكم من النار إلا قد أمرتكم به وما من شيء يقربكم من النار ويباعدكم من الجنة إلا قد نهيتكم عنه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگوں اور بھائیوں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو قانون عطا کیا ہے, جو قرآن پاک اور حدیث شریف اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابہ جنہوں نے آپ سے ایمان بھی سیکھا, اعمال بھی سیکھا, اخلاق و معاملات کی بھی تعلیم حاصل کی, دین اور دنیا کے ہر کام کو سیکھا ہے, وہ صحابہ کرام جو زندگی اور جو عمل پیش کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ایسا کامل اور مکمل دین اور شریعت ہمیں عطا فرمائی. قرآن اللہ کی کتاب ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے دین کو بیان تو فرمایا لیکن بڑے مختصر انداز میں, کہیں کہیں احکام اور مسائل کی تفصیل تو ہے, ورنہ عام طور سے قرآن کے اندر مختصر انداز میں ایمان اعمال کو بیان کیا گیا اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی سے اس قرآن اور اللہ کے احکام کو واضح فرمایا, کچھ کو زبان سے بیان کر کے اور کچھ پر عمل کر کے, اور خیر اور شر, جنت اور جہنم تک پہنچانے والے اعمال کو بیان فرمایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من شیء یقربکم من الجنہ, اے میری امت کے لوگوں, جنت سے قریب کرنے والی جتنی چیزیں ہیں اور جہنم سے دور کرنے والی اور جہنم سے بچانے والی جتنی چیزیں ہیں میں تمام چیزوں کا حکم تمہیں کر چکا ہوں, بتلا چکا ہوں. وما من شیء یقربکم من النار ویباعدکم من الجنہ, اور جتنی چیزیں تم کو جہنم سے قریب کرنے والی اور جنت سے دور کر دینے والی ہیں ان تمام چیزوں کو میں نے تمہارے سامنے بیان کیا اور اس سے منع کر دیا. الا قد نہیتکم عنہ, ہم نے تم کو اس سے منع کیا ہے.
میرے بھائیو، اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ کون سی چیز اور کون سا عمل جس کو ہم کر کے جنت تک پہنچ سکتے ہیں اور جہنم سے بچ سکتے ہیں، وہ کیا ہیں، اور وہ چیزیں جو ہم کو اللہ کے غضب اور غصے کی طرف بلانے والی ہیں، جہنم سے قریب اور اللہ کی رحمت سے دور کرنے والی یعنی جنت سے دور کرنے والی ہیں، وہ کیا ہیں؟ یہ کوئی ایک دو چیز نہیں ہے بلکہ پوری زندگی ہے،